دعاء for day 4 of the holy month of Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم قوني فيه على إقامة أمرك وأذقني فيه حلاوة ذكرك وأوزعني فيه لأداء شكرك بكرمك واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. O Allah, in this month, strengthen me in establishing your commands and taste the sweetness of your remembrance to me and grant me through your graciousness to thank you and protect me with your protection and cover, O the most discerning of those who see. اے معبود، اس ماہ میں مجھے قوت دے کہ تیرے حکم کی تعمیل کروں اور مجھے اپنے ذکر کی مٹھاس کا مزہ عطا کر اور اپنے کرم سے مجھے اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق دے، مجھے اپنی نگہداری اور پردہ پوشی کی حفاظت میں رکھ، اے دیکھنے والوں میں سے زیادہ دیکھنے والے.